جی اس وقت موجود ہوں حیدرآباد کا علاقہ ہے اور چینی خورڈ کا یہاں پہ علاقہ ہے اس ایریا میں مختلف علاقوں سے گن جو ہے یہاں سارا جو ہے ویسٹ آگے گرایا جاتا ہے اس وقت ہمارے کچھ بچے بھی موجود ہیں ہمارے کیمرے نے کہا سکے یہ استعمال شدہ سرنجز ہے استعمال شدہ سرنجز ہے جو استعمال ہوئی ہیں اور ان کا یہ سامان ہے جو ہاسپٹل سے یہاں پہ آ کر گرا دیا گیا ہے اب یہاں پہ ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے وہ اپنے لیے اس سے مختلف چیزیں جو ہے کلیکٹ کرتا ہے ان سے بات کرتے ہیں کہ آیا وہ بیچتے ہیں تو کیا فائدہ ہوتا ہے اور السلام علیکم بچی وعلیکم السلام بچی دا تو آیا چی دا سونا مجھے نہ کر کے اور دا چی دا دا چی خرچ کے نصف سے پیسے تو ملاوی گی کدی کسی دی دا منگا سالور فنز کالا کی دل تکار کا اور دا کبار مبار سرنج ہر سو دا او دا سرنج غوردا دا نور ته کبار مبار لړو نو دا دا خرسه نو دا سوکخلی کنا دا کبار لگا دا علی علی سونه خرسه کی دا 50 روپے کیلو جی یہ ایک بچہ ہے جس کا کام جو ہے اس گندگی کے ویسٹ سے یہ استعمال شدہ سرنجز ویسٹ جو استعمال شدہ سرنجز جو ہسپتالوں سے جن کو سینیٹر کے ذریعے ختم کیا جاتا ہے لیکن یہاں پہ کاغذوں میں تو ختم کیا جاتا ہے لیکن وہ گرایا جاتا ہے اور یہ یہاں پہ آ کے آپ دیکھ سکتے ہیں اس سارا ایریا میں ڈمپ کیا جا رہا ہے اس بچے نے اپنے لیے یہ جمع کی ہے جن کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس کو بیچے گا اور 50 روپے کلو بدبو کے لحاظ باعث یہاں کھڑا ہونا مشکل ہے مختلف خون بڑا ہوا ہے اور انجیکشن کھلے عام یہ دوبارہ جب 50 روپے کلو فروخت ہوں گے تو نہ جانے کہاں کن کو استعمال دوبارہ کیونکہ دوبارہ ریسائیکل ہوں گے کن کو کس بیماری کے ہیں کچھ پتہ نہیں ہے لیکن دوبارہ ریسائیکل ہو کے دوبارہ استعمال ہوں گے یہی اس وقت حال کے بیماریاں کا جو سلسلہ ہے وہ نہ رکنے والا سلسلہ یہاں پہ شروع ہوگا جی